بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزيز ساتيو حاضرين جلسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ تبارک و تعالی نے رمضان اور قرآن کا بڑا گہرا تعلق رکھا ہے اسی مبارک مہینے میں یہ کتاب نازل ہوئی اسی مبارک مہینے میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کتاب کے نزول کی ابتدا فرمائی اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ شَهْرُ رَمَضَانَ الَّذِي أُنزِلَ فِيهِ الْقُرْآنِ هُدًى لِلنَّاسِ وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْهُدَى وَالْفُرْقَانِ یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے صحابہ اور آج تک مسلمان اس مہینے میں قرآن مجید کے پڑھنے اور سننے کا خصوصی اہتمام کرتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عباس کی روایت صحیح بخاری شریف میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے سخی تھے اور سب سے زیادہ سخی آپ اس وقت ہوتے تھے جب حضرت جبرائیل آپ کے پاس تشریف لے آتے تھے اور حضرت جبرائیل آپ کے پاس خصوصی طور پر رمضان میں تشریف لے آتے اور آپ کے ساتھ قرآن کا مذاکرہ اور قرآن کا مدارسہ فرماتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خصوصی طور پر اس مہینے میں قرآن مجید کا اہتمام فرماتے حتیٰ کی اس مہینے کے اندر ایک ایسی نماز کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤکد فرمایا جس میں قرآن کا پڑھا جانا اور سنا جانا ایک بڑا اہم حصہ ہے یعنی نماز تراویح نماز تراویح اور یہی وجہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں ایک ساتھ قیامت کے میدان میں ہوگی اور بندے کے لیے یا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سفارشی بنے گی یا بندوں کے خلاف حجت ہوگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے کہ الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ روزہ اور قیام قرآن مجید قیامت کے دن بندے کی شفاعت کریں گے روضہ کہے گا اے میرے رب ہم نے اس بندے کو دن میں بھوکے رکھا
پیاسے رکھا، تیرے لیے بھوکا اور پیاسا رہا، لہذا میری شفاعت کو اس کے بارے میں قبول فرما۔ قرآن یہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالی، رات تراویوں میں قیام میں مجھے پڑھتا رہا اور مجھے سنتا رہا، اور یہ صرف تیرے لیے رہا، اے اللہ تبارک و تعالی میری شفاعت کو اس کے بارے میں قبول فرما۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ فیشفعان، اور ان دونوں کی سفارش قبول بھی کی جائے گی۔ تو ساتھیو، یہ قرآن مجید ہمارے اور آپ کے لیے رمضان المبارک کے مہینے ہی میں نہیں بلکہ ہمیشہ ایک تحفہ ہے۔ مجھ سے جو کہا گیا اور جو پہلے مطالبہ کیا گیا، شاید شیخ کے ذہن سے بھی بات نکل گئی ہے، شیخ کا مطالبہ یہ تھا کہ میں آپ کے سامنے کچھ بار تدبر قرآن سے متعلق رکھوں۔ دونوں الگ الگ موضوع ہیں، قرآن کے ساتھ ہمارا تعلق کس طرح ہونا چاہیے ہے تدبر قرآن کا ایک جز ہے، لیکن اگر شیخ اجازت دیں تو یہی موضوع آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ ہم تدبر قرآن سے متعلق ہمارا اور آپ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے۔ دیکھیے، یہ موضوع بڑا لمبا ہے، اور اگر اسے کما حق کہوں سمجھنے کی کوشش کی جائے تو اس کے لیے تو کم سے کم مجھ جیسا ناقص آدمی ایک مجلس میں نہیں بیان کر سکتا۔ بعض لوگ ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں قوت گویائی عطا فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ انہیں یہ قدرت دیتا ہے کہ بہت سی باتوں کو چھوٹے تھوڑے سے الفاظ میں بیان کر دیتے ہیں، لیکن مجھے ایک قدرت حاصل نہیں ہے، اس لیے کم سے کم مجھ جیسا آدمی اس موضوع کو ایک مجلس میں نہیں رکھ سکتا۔ اس لیے کہ اس میں کئی چیزیں ہمارے سامنے آنی چاہیے۔ پہلی چیز یہ کہ تدبر کا معنی اور مفہوم کیا ہے، تدبر کی اہمیت کیا ہے، تدبر کی اہمیت کیا ہے، تدبر کا فائدہ کیا ہے، اور سب سے اہم چیز یہ کہ ہمارے لیے تدبر کا راستہ کیا ہے، ہم کیا طریقہ اختیار کریں قرآن مجید میں ہمیں تدبر حاصل ہو، اور اسی کے ساتھ ساتھ سب سے اہم یہ کہ تدبر میں رکاوٹ بننے والے کام کیا ہوتے ہیں، آخر وہ کیا چیز ہے کہ ہم قرآن مجید تدبر نہیں کر پاتے، کیا کمی ہے کہ ہم نے قرآن مجید تدبر نہیں کیا، کیا نقص ہے کہ ہم تدبر کی طرف نہیں جاتے۔ یہ تین چیزیں، چار چیزیں بہت اہم ہیں، میں کوشش کرتا ہوں کہ چاروں چیزوں پر کچھ نہ کچھ روشنی ڈالی جائے، لیکن اگر موسم جس طریقے سے، ظاہر بات آپ بھی گرمی محسوس کر رہے ہیں، اور جو بولتا ہے اسے کچھ زیادہ ہی گرمی لگتی ہے، تو اگر وقت نے ساتھ دیا اور موسم نے ساتھ دیا تو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ورنہ یار زندہ صحبت باقی، کبھی فرصت میں سن لینا بڑی ہے داستان میری۔ تو ہم اس طرف آتے ہیں کہ آخر یہ قرآن مجید جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہمارے پاس ہے اور اس کا تعلق رمضان سے خصوصی ہے، آخر ہم اس سے مستفید کیسے ہو سکتے ہیں؟ ظاہر بات ہے قرآن ہمارے پاس اسی لیے ہے کہ ہم اس سے فائدہ حاصل کریں، تو وہ فائدہ جو اللہ تعالیٰ ہم سے طلب کرتا ہے، یا وہ مقصد جس کے لیے یہ قرآن مجید اللہ کے رسول پر نازل ہوا اور ہمیں ملا ہے، آخر ہم اس سے مستفید کیسے ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، اس کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے ساتھیو کہ ہمارے اندر اخلاص ہونا چاہیے کہ ہم قرآن پڑھیں کیوں، اللہ کے لیے قرآن سمجھنے کی کوشش کریں کیوں، اس لیے نہیں کہ ہمیں بہت بڑا عالم کہا جائے، اس لیے نہیں کہ ہمیں بہت بڑا قاری کہا جائے، کیوں؟ اس لیے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جن سے جہنم کو دھونکا جائے گا ان میں وہی لوگ ہوں گے جن کو بہت بڑا قاری کہا گیا اس دنیا میں، جن کو بہت بڑا عالم اور مقرر کہا گیا اس دنیا میں، لیکن ان کے اندر اخلاص نہیں، یہ کام انہوں نے اللہ کے لیے نہیں کیا، یہ کام انہوں نے احتساب کے طور پر نہیں کیا۔ تو سب سے اہم چیز دنیا اور آخرت میں قرآن سے مستفید ہونے کے لیے ساتھیو یہ ہے
کہ انسان اس بارے میں کیا کرے، مخلص رہے، اللہ کے لیے یہ کام کرے، قرآن پڑھے اور قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ دوسری چیز دیکھیے، انسان جس مقصد کے لیے جس طرف جاتا ہے، جہاں جاتا ہے، اس کی نظر اسی چیز پر رہا کرتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ مارکیٹ میں گئے اور آپ کو موبائل خریدنا ہے، تو آپ کی نظر کس طرف جمے گی؟ بقالے پر، یہ کپڑے کی دکان پر؟ بلکہ آپ گزر جائیں گے، آپ کو پتا بھی نہیں اس کپڑے کی دکان میں کون آدمی بیچ رہا ہے۔ آپ کی نظر کس کو تلاشتی رہے گی؟ موبائل کی دکانوں پر۔ خاص طور پر اگر آپ سے یہ کہہ دیا گیا کہ فلاں دکان کے اوپر جانا، تو اس کے نام کو آپ کتنے غور سے پڑھتے رہیں گے؟ تو کسی چیز کے قصد اور ارادے کا اس چیز کے حصول میں بہت بڑا دخل ہے۔ تو آپ کا جو ارادہ ہو، وہ یہ قصد اور ارادہ ہونا چاہیے کہ ہم قرآن سے وہ فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں جو ہمیں دنیا اور آخرت میں ہمارے لیے مفید ہو۔ ورنہ قرآن، بعض ہندو ہیں وہ بھی پڑھتے ہیں، اور قرآن پڑھ پڑھ کر کے تعجب ہوگا کہ آپ پر اعتراض کے ایسے ایسے نقطے پیدا کر دیں کہ آپ تھرا جائیں گے۔ ایک بدعتی اور مشرک ہے، وہ بھی قرآن پڑھتا ہے۔ حتیٰ کہ دور نہ جائیے، ایک نصرانی ہے، کرسچین ہے، وہ بھی قرآن پڑھتا ہے۔ اور قرآن اور حدیث کی بعض خدمتیں مستشرقین نصرانیوں نے وہ کی ہے جو مسلمانوں نے نہیں کی۔ قرآن حدیث کی وہ خدمت جو انہوں نے کی ہے مسلمانوں نے نہیں کی۔ مثال کے طور پر حدیث شریف کا ایک لفظ لیا، مثلا انما الاعمال بالنیات، آپ کو ڈھونڈنا ہے کہ یہ حدیث کیا ہے، تو مستشرقین نے 7 جلدوں میں ایک ایسی کتاب تیار کی کہ لفظ نیات جو ہے یہ حدیث کی کس کتاب میں کہاں موجود ہے، اور ایسے قرآن کے بارے میں انہوں نے کیا۔ آخر قرآن کو انہوں نے پڑھا نا، لیکن آیا یہ قرآن انہیں کس کام آیا؟ انہوں نے قرآن جو پڑھا ہے اسلام اور مسلمانوں پر اعتراض کرنے کے لیے، لہذا انہیں وہی چیز وہاں پر ملی، انہیں وہی چیز وہاں پر ملی۔ اگر وہ قرآن اس نیت سے پڑھے ہوتے اور سمجھے ہوتے کہ ہمیں اس سے اپنی زندگی سنوارنی ہے، ہمیں آخرت کے لیے سامان کرنا ہے، ہم قرآن جو کتاب ہدایت ہے، ہمیں اس سے ہدایت کے سامان حاصل کرنے ہیں، تو یہ چیز ان سے ملتی۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا۔ اسی لیے میں آپ لوگوں سے کہوں گا کہ تفسیر ثنائی اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، پہلے سورہ بقرہ کی تفسیر میں ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب کی تفسیر کرتے ہوئے علامہ امرتسری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ہدل للمتقین، جب یہ قرآن ہدایت ہے، صرف متقیوں ہی کے لیے کیوں ہدایت ہے؟ تو انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے بعد، ہدل للمتقین کے بعد، انسانوں کو 3 حصے میں بانٹ دیا ہے، انسانوں کو 3 حصے میں بانٹ دیا ہے، مومنین ہیں یہ، منافق ہیں، اور کفار ہیں۔ اور رکو ڈیڑھ رکو تک تقریباً انہوں ہی کا بیان چل رہا ہے، ذرا دیکھیے۔ تو اس قرآن سے مستفید ہونے والے کون، کن کا ذکر کیا ہے؟ مومنین کا۔ اولئک علی ہدی من ربہم واولئک هم المفلحون، مومنین کے بارے میں کہا۔ لیکن ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون۔ اور منافقین کے بارے میں کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے؟ مثلہم کمثل الذی استوقد نارا فلما اضاءت ما حولہ ذهب اللہ بنورہم۔ تو دیکھیے، اللہ نے 3 گروپ کو وہاں پر رکھا، اور اس سے مستفید ہونے والا گروپ کون ہے؟ صرف مومنین کا ہے۔ حالانکہ پڑھیں گے سارے لوگ، جیسے آج یہودیوں نے پڑھا، نصرانیوں نے پڑھا، سارے لوگوں نے قرآن پڑھا، لیکن اس قرآن سے مستفید کون ہوئے؟ مومنین۔ تو دوسری چیز جو قرآن سے مستفید ہونے کے لیے ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ ہمارا مقصد کیا ہونا چاہیے،
قرآن پڑھنے کا، مردوں کو بخشنا نہیں ہونا چاہیے، شروع سے لے کر کے آخر تک صرف ختم نہیں ہونا چاہیے، کیا ہونا چاہیے؟ ہم ڈھونڈیں اور تلاش کریں کہ ہمارے لیے اس میں ہدایت کا سامان کہاں کہاں موجود ہے۔ ابھی چند باتیں مثالوں سے آئیں گی کہ کس طریقے سے معمولی سا آدمی بھی اس قرآن سے مستفید ہو جا رہا ہے۔ تیسری بات ساتھیو، اس قرآن کی کثرت سے تلاوت کی جائے، اور جیسے تلاوت کرنے کا حق ہے، یہ نہیں کہ قرآن کب پڑھا جاتا ہے، صرف رمضان میں، یا اگر ہمارے ہاں میت ہو گئی تو ہم قرآن پڑھنا لے کر کے بیٹھ گئے، یا کسی کا انتقال ہونے لگا تو ارے بھائی لے کر کے آؤ، فلاں کے ہاں قرآن ہے، کسی کے ہاں قرآن ہے کہ نہیں ہے، لے کر کے آؤ، کیا کرنے کے لیے؟ سورہ یاسین پڑھنے کے لیے۔ اور آج بھی صورتحال یہی، کچھ لوگ آئیں گے، مولوی صاحب رمضان میں پڑھنے کے لیے ایک قرآن مسجد سے لے جاؤں گا، نہ لے جاؤں، اس سے انسان مستفید نہیں ہو سکتا۔ ضروری ہے قرآن کی تلاوت کی جائے، اور برابر تلاوت کی جائے، اور تلاوت کا جو حق ہے وہ ادا کیا جائے۔ اسی لیے بہت سے علماء نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر استدلال کرتے ہوئے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہر مسلمان کے اوپر واجب اور ضروری ہے، ذرا سن لیں گے، ہر مسلمان پر واجب اور ضروری ہے کہ مہینے یا 40 دن میں ایک قرآن مجید کا دور ضرور کرے۔ وہ ذرا سوچیں آپ، کتنے لوگ کرتے ہیں؟ جو لوگ پڑھے نہیں ان کی بات چھوڑ دیجئے، ان کے سامنے ایک مجبوری ہے، اللہ ان کی عذر قبول کرتا ہے کہ نہیں قبول کرتا، لیکن ہمارے اور سامنے مجبوری ہے ان کی۔ لیکن جو لوگ قرآن پڑھے ہوئے ہیں، اور خصوصی طور پر ان کے اوپر جن کے اوپر نیکی اور صلاح کے آثار ظاہر ہیں، وہ سوچیں کہ کیا مہینے میں ایک قرآن ختم کرتے ہیں؟ وہ 40 دن میں ایک قرآن ختم کرتے ہیں؟ وہ ذرا سوچیں۔ وہ تو تیسری بات جو ضروری ہے قرآن سے مستفید ہونے کے لیے، وہ یہ ہے کہ ہم قرآن کا دور کریں، قرآن کو تلاوت کریں۔ اور چوتھی چیز جو ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے اور موضوع سے متعلق ہے، وہ یہ ہے کہ قرآن پہ ہم تدبر سے کام لیں۔ قرآن میں ہم کیا کریں؟ تدبر۔ لیکن تدبر کیا ہے، اس کا معنی کیا ہے ساتھیو؟ اگر توجہ دیے آپ تو بات سمجھ میں آئے گی۔ دیکھیے تدبر بنا ہے دبر سے، دبر کے معنی ہوتا ہے آخری اور پیچھے کی چیز۔ اسی لیے انسان کی سرین کو بھی عربی میں دبر کہا جاتا ہے، یہ اس کا اصطلاحی معنی، حقیقی معنی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ انسان کے پیچھے ہوا کرتی۔ تو تدبر اسی سے بنا ہے۔ تو تدبر کا اصل معنی یہ ہے کہ انجام کار پر، مآل کار پر غور کرنا، یا عاقبت اندیشی سے کام لینا۔ یعنی مثال کے طور پر ہم یہ موبائل خرید رہے ہیں، تو یہ نہیں کہ جذبات میں آ کے اچھا لگ رہا ہے ہم خرید لے رہے، نہیں، ہم یہ سوچیں کہ آیا یہ ہمارے لیے مفید ہوگا کہ بھی نہیں ہوگا، آیا یہ ہمارے کام آئے گا کہ بھی نہیں آئے گا، یا دیکھنے میں تو بڑا خوبصورت ہے لیکن گھر بھی لے کر کے نہ پہنچے کہ ٹوٹ جائے۔ یہ تدبر نہیں ہے۔ تدبر یہ ہے کہ آپ لیں اسے تو آپ یہ غور کریں کہ آخر یہ ہماری خدمت کر بھی سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا۔ تو یہ معنی ہے کس کا؟ تدبر کا۔ اور قرآن مجید میں تدبر کا معنی یہ ہے، علماء کہتے ہیں کہ انسان اس پر غور کرے، ان میں بیان کردہ باتوں پر حجت کی بیاتیں جو حجت اور دلیل سے بیان کی گئی ہیں اس پر غور کرے، ان میں مذکور جو بشارتیں دی گئی ہیں اور نظارتیں ہیں ان سے عبرت حاصل کرے، ان میں جو خبریں دی گئی ہیں اس پر ایمان لے آئے اور یقین رکھے، اور اس میں جو احکام بیان کیے گئے ہیں اس کے اوپر عمل کرے۔ یہ ہے قرآن کا تدبر۔ ساتھیوں تدبر کا حکم ہے کہ واجب ہے ہر مسلمان کے اوپر، ہر مسلمان پر تدبر کرنا، عالم ہے یا جاہل ہے۔ دیکھیے تدبر اور تفسیر میں فرق ہے، تفسیر الگ چیز ہے، ہر مسلمان تفسیر نہیں کر سکتا، تفسیر کرنا صرف اہل علم اور عالموں کا کام ہے، لیکن قرآن پر تدبر کرنا، قرآن کو ترجمے سے پڑھنا،
قرآن کو غیروں سے پڑھا کر کے سننا اور قرآن سے فائدہ حاصل کرنا یہ ہر انسان کے اوپر فرض ہے، جس کے لیے تفسیر کی ضرورت نہیں ہے۔ مثال کے طور پر ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شبہ نہیں ہے۔ ہمیں اس کی لمبی تفسیر تک جانے کی ضرورت نہیں کہ ریب کا کیا معنی ہے اور لا ریب کس معنی میں استعمال ہوا ہے۔ فی کا تعلق آگے سے ہے کہ پیچھے سے ایک لا رہی، فی ہدل متقی، یہ مفسرین کا کام ہے، یہ مفسر کریں گے۔ لیکن ہم یہ سوچیں اتنا کہ ہاں بھائی یہ اللہ کی کتاب ہے، اسے اللہ کی کتاب ہونے میں کوئی شبہ نہیں۔ اور اگر اسی لفظ پر انسان تدبر کرتا جائے تو یہ تدبر اسے بہت آگے تک پہنچا دیتا ہے۔ مثال کے طور پر ایک غیر مسلم کا رجحان قرآن کی طرف ہوا، کیونکہ پڑھا لکھا تھا، فلاسفی تھا، پروفیسر تھا، اسے قرآن پڑھنے کے لیے دیا گیا۔ جب اس آیت پر پہنچتا ہے کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ ایسی کتاب ہے جس میں کوئی شبہ نہیں ہے، کوئی کمی نہیں ہے، کوئی نقص نہیں ہے، اسی آیت پر ٹھہر جاتا ہے اور مسلمان ہو جاتا ہے۔ صرف اسی آیت پر ٹھہرتا ہے اور مسلمان ہو جاتا ہے۔ کیوں ٹھہرا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ دنیا میں کوئی بڑے سے بڑا فلاسفی ہے، بڑے سے بڑا عالم ہے، بڑے سے بڑا پڑھا لکھا ہوا ہے، اور وہ کہہ دے کہ جو کتاب میں لکھ رہا ہوں اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، کوئی نہیں کہہ سکتا۔ یہ چیلنج کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا کہ میری کتاب میں کوئی فی نہیں نکال سکتا ہے۔ بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ کوئی کتنا بھی کرے اس میں غلطی ضرور رہ جاتی ہے۔ اور کہا جب یہ کہہ رہا ہے کہ لا ریب فیہ، یہ ایسی کتاب میں کوئی شبہ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کسی انسان کی کتاب نہیں ہے، کسی انسان کی لکھی ہوئی کتاب نہیں ہے، یہ کسی ایسی ہی ذات کی کتاب ہے جو عالم السر والاخفا ہے، عالم الغیب والشہادہ ہے، اسی پر وہ مسلمان ہو جاتا ہے۔ ساتھیوں یہ ہے تدبر، تفسیر سے اس کا کوئی تعلق نہیں، یہ تفسیر نہیں ہے۔ اس پر عامی بھی تدبر کرتا ہے اور جاہل بھی اس کے اوپر تدبر کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پر دیکھیں، مثالیں بہت ہیں، اگر میں مثال دے جاؤں تو کیا ہوگا کہ وقت ختم ہو جائے گا۔ ایک عورت کسی مرد سے شادی کرتی ہے یہ سوچ کر کے کہ ماشاءاللہ بڑے اخلاق مند ہیں، ظاہر بات ہر عورت جو شادی کرتی کچھ مقصد ہی لے کر کے، بڑے سمجھدار ہیں، بڑے پیسے والے ہیں، لیکن جب شادی کر کے آئی دیکھا معاملہ بالکل الٹا، بڑا کنجوس آدمی ہے۔ اسے اگر میں ایک چیز کھانے کے لیے مانگتی ہوں تو ایک تہائی لے کر کے دیتا ہے، یعنی گویا کہ مہینہ دو مہینہ، سال دو سال رہی، اس کی زندگی پریشانی ہی کی رہی۔ آخر میں اس نے فیصلہ کیا کہ اس سے چھٹکارا لے ہی لینا ہے، وہ اس سے چھٹکارا، میں یہ دیکھ تدبر اور تفسیر میں کیا فرق ہے، اس سے چھٹکارا لے لینا ہے۔ اس لیے دعوت یہ ہے کہ آپ بھی یہ کام کر سکتے ہیں، آپ بھی یہ سوچ سکتے ہیں، یہ کام کر سکتے ہیں آپ۔ چنانچہ اس نے کہا کہ آج ابھی مغرب کی نماز یا عشاء کی نماز کے لیے ہمارے شوہر نکلتے ہیں، تو میں اپنا سامان لیتی ہوں اور ابو یا امی کے یہاں چلی جاتی ہوں، پھر کون آنے والا ہے دوبارہ، بہت کرے گا طلاق دے دے گا، اور کیا، میں تو چاہتی ہوں۔ چنانچہ میاں صاحب گئے وضو کر کے اپنا مسجد، جب دیکھا کہ اقامت ہو رہی ہے، شروع ہو گئی، تیاری پہلے ہی اسی کی تھی، برقع پہنا، اپنا سامان لیا اور باہر نکلی۔ باہر نکلی تو امام صاحب پہلی ہی رکعت میں پڑھ رہے ہیں لا اقسم بهذا البلد، لا اقسم بهذا البلد، وانت حل بهذا البلد، ووالد وما ولد، لقد خلقنا الانسان فی کبد۔ تین بار اللہ قسمیں کھا رہا ہے، تین قسم کھا رہا ہے اللہ تعالی، لا اقسم بهذا البلد، اس شہر کی قسم، کس کی؟ شہر مکہ کی۔ لا اقسم بهذا البلد، وانت حل بهذا البلد، ووالد وما ولد، والد کی بھی قسم ہے اور بیٹے کی بھی قسم ہے، آدم کی بھی قسم ہے، آدم کی اولاد کی بھی قسم ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، لقد خلقنا الانسان فی کبد،
ہم نے انسان کو قبض اور پریشانی میں پیدا ہی کیا، یہی اس کی زندگی کا حصہ ہی ہے، غم رہا جب تک کہ دم میں دم رہا، غم رہا جب تک کہ دم میں دم رہا، قید حیات و بند غم، قید حیات و بند غم، اصل میں دونوں ایک ہیں، موت سے پہلے آدمی غم سے نجات پائے کیوں؟ تو لقد خلقنا الانسان فی قبر، اور امام نے یہی آیت دو بار پڑھی، وہ عورت ایسا محسوس کرتی کہ امام مجھے سنا ہی رہا ہے اس آیت کو، مجھ سے ہی خطاب کر رہا ہے، لقد خلقنا الانسان فی قبر، کہا جب اللہ تعالیٰ ہی نے ہمیں قبض میں پیدا کیا ہے تو اس شوہر سے چھٹکارا حاصل کر کے میں کیا کروں گی، دوسری جگہ مجھے یہی حاصل ہو سکتا ہے، تو واپس چلی آئے گی. تو ساتھ یہ ہے تدبر، اور یہ ہر انسان پر واجب ہے. ظاہر بات اس کے لیے تفسیر کی ضرورت نہیں ہے، عالم ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہر انسان اس پر تدبر کر سکتا ہے. تو عرض کرنے کا تدبر کیا ہے، کرنا واجب ہے ہر مسلمان کے اوپر ہے. کتاب انزلناہ مبارک، کتاب انزلناہ الیک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ پر ایک کتاب نازل کی ہے، جو کتاب بڑی بابرکت ہے، دنیا آخرت کی ساری برکتیں اس میں جمع ہیں، دین اور دنیا کی ساری برکتیں اس میں جمع ہیں، ساری برکتیں ہم نے اس میں جمع کر دی. کیوں؟ کس کام کے لیے؟ لیتدبروا آیاتہ، تاکہ اس کے آیات کے اوپر لوگ تدبر سے کام لیں، غور فکر کریں. ولیتذکر اولو الالباب، اور جو عقل رکھنے والے لوگ ہیں اس سے نصیحت حاصل کریں. علماء کہتے ہیں یہ آیت اس بارے میں بالکل نص صریح ہے کہ ہر مسلمان پر جو قرآن مجید پر ایمان رکھتا ہے اس کے اوپر قرآن میں تدبر کرنا واجب ہے. امام بیحقی رحمہ اللہ اپنی کتاب شعب الایمان میں نقل کرتے ہیں، جس حدیث کے موقوف اور مرفوع ہونے میں اختلاف ہے، لیکن اگر موقوف بھی ہے صحابی پر پھر بھی قابل اعتبار ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائے یا اہل القرآن، اے قرآن کو ماننے والو، لا تتوسد القرآن، قرآن کو تکیہ نہ بناؤ، قرآن کو کنارے نہ رکھ دو، وَتْلُوهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ، اور اس کی تلاوت کا حق ادا کرو، اس کی تلاوت کا حق ادا کرو، من آناء اللیل و آناء النہار، صبح کو بھی اور شام کو بھی، وافشو ہو اسے لوگوں میں پھیلاؤ، خود سیکھا ہے اپنے ساتھی کو سکھاؤ، وتغنوہ اور اسے گنگنا کر کے پڑھو، نغمے سے پڑھو، راگ سے پڑھو، وتدبروا ما فیہ، اور اس میں جو کچھ موجود ہے اس بارے میں غور فکر سے بھی کام لو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم لوگ کامیاب ہو جاؤ. تو اس طریقے سے ساتھیوں قرآن مجید میں بہت سی جگہ ہمیں اور آپ کو حکم ہے کہ ہم قرآن میں تدبر کریں، بلکہ جو شخص قرآن میں تدبر سے کام نہیں لیتا اسے اللہ تعالیٰ نے بہت بڑی دھمکی بھی دی ہے، بہت بڑی وعید سنائی ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ کافروں پر سے متعلق فرماتا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، یہ لوگ قرآن پہ غور فکر کیوں نہیں کرتے؟ کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں کہ ان کے سمجھ میں بات نہیں آتی ہے؟ ہر چیز ان کے سمجھ میں آئے گی، میکینکی کے بارے میں ان کو سمجھ ہے، میزائل کے بارے میں ان کو سمجھ ہے، ہر چیز کمپیوٹر کے بارے میں ان کو سمجھ ہے، لیکن قرآن کی سمجھ ان کو نہیں آتی. اس کا مطلب کیا ہے؟ ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے. تو جو آدمی یہ کہے بھائی میں قرآن نہیں سمجھتا، وہ اپنا محاسبہ کرے، کیوں کیوں نہیں سمجھ رہا؟ اس لیے نہیں سمجھ رہا، قرآن سمجھنا نہیں چاہتا ہے. ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسند احمد کے اندر حضرت زیاد ابن لبید سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فتنے کا وقت کا ذکر کیا کہ ایسا فتنہ پیدا ہوگا، ایسے فتنے پیدا ہوں گے، ایسے فتنے پیدا ہوں گے. آپ نے فرمایا یہ اس وقت کی بات ہے جب علم اٹھ جائے گا، جب علم لوگوں کے درمیان میں نہیں رہے گا. حضرت زیاد ابن لبید نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیسے ہونے والا ہے؟ یہ قرآن اللہ نے ہم کو دیا ہے، قرآن ہم پڑھ رہے ہیں، ہم اپنے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، ہمارے بچے اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، ان کے بچے ان کے بچوں کو پڑھائیں گے، قیامت تک چلتا رہے گا، علم کیسے اٹھے گا؟
علم تو ہمارے درمیان باقی رہنے کے لیے آیا ہے. آپ نے فرمایا زیاد میں تم کو انصار کے عقل مند لوگوں میں سمجھتا تھا، میں نہیں سمجھتا کہ تم اتنے پاگل اور بیوقوف ہو. میں تمہیں انصار کے عقل مند لوگوں میں سمجھتا تھا، تم ان یہود اور نصارہ کو نہیں دیکھتے کہ ان کے پاس اللہ کی کتاب موجود ہے اور اس میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بشارتیں بھی، لیکن اس میں سے وہ سمجھتے نہیں کیا چیز ہے کیا نہیں ہے. جیسے آج مسلمان قرآن پڑھتا ضرور ہے لیکن قرآن کو سمجھتا نہیں ہے، تو یہ یہود اور نصارہ قرآن کو پڑھ رہے ہیں لیکن قرآن کو سمجھ نہیں رہے ہیں. تو ساتھیوں عرض کرنے کے بعد قرآن کا پڑھنا اور تدبر کرنا یہ بڑا ضروری اور واجبی فریضہ ہے. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں تدبر کی بڑی فضیلت بیان کی. صرف ایک حدیث آپ کے سامنے میں رکھتا ہوں تاکہ ہم میں سے جو لوگ قرآن کو سمجھنا چاہیں انہیں اس سے عبرت حاصل ہو. صحیح مسلم شریف میں حضرت ابو دردا یا حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، جب بھی کوئی قوم کے لوگ کوئی جماعت اللہ کے کسی گھر میں جمع ہو کر کے اللہ تعالیٰ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ، اور اس کا آپس میں ایک دوسرے سے مذاکرہ بھی کرتے ہیں. صرف تلاوت ہی نہیں ہے، ایک حافظ دوسرے کو سنائے صرف یہی معاملہ نہیں ہے بلکہ کیا ہے، ہاں اس آیت کا کیا معنی ہوا، یہ الفاظ یہاں پر آئے ہیں اور کیوں نہیں. ساتھیو میرے ذہن میں ایک بات آئی، آگے چل کر کے نکل نہ جائے لیکن چونکہ یہاں پر اہل علم بھی موجود ہیں ان سے میں کہوں گا اور آپ لوگ ذرا اس پر توجہ دیں. بسا اوقات قرآن مجید میں صرف ایک لفظ کا کہیں اضافہ ہوتا اور کہیں پر اضافہ نہیں ہوتا، اور اس سے معنی کے اندر ایک لطیف ایک لطف پیدا ہو جاتا. یہ تفسیر سے تعلق نہیں، اس کا تدبر سے تعلق. بہت بڑا مفہوم اس کے اندر پیدا ہو جاتا اور بڑی لذت اس میں آتی. مثال کے طور پر ابھی رمضان سے کے تعلق سے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یسألونک عن الانفال، آپ سے لوگ انفال کے بارے میں سوال کرتے ہیں. قل الانفال للہ والرسول، انفال کس کے لیے ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کے لیے، یعنی لفظ کل لے آیا ہے. یسألونک عن الاہلہ، آپ سے لوگ چاند کے بارے میں سوال کرتے ہیں. قل ہی مواقیت للناس، آپ کہہ دیجئے کہ یہ لوگوں کے لیے وقت معلوم کرنے کا ذریعہ ہے. ایسے عمومی طور پر دیکھیں جہاں سوال ہے وہاں لفظ قل ضرور آیا ہوا ہے تقریبا، لیکن اسی رمضان سے متعلق یا احکام صیام کے سلسلے میں جو آیت آئی ہوئی ہے اس پر ذرا غور کریں آپ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، یہاں یہ نہیں کہا کہ فَقُلْ إِنِّي قَرِيبٌ، ذرا غور کریں آپ لوگ. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي، جب میرے بندے آپ سے میرے بارے میں سوال کریں، کس سے سوال ہو رہا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ فَقُلْ إِنِّي قَرِيبٌ، آپ کہہ دیجئے کہ میں ان کے قریب ہوں. اور جہاں ہمارے ہاں لوگوں نے ترجمہ میں آپ کہہ دیئے کہ دفعہ کیا، یہ غلط ہے. عمومی طور پر اردو ترجمے میں اضافہ کیا، یہ غلط ہے. اسی لیے ساتھیوں قرآن کو سمجھنے کے لیے بہت اہم ہے کہ انسان قرآن کی کس کو، زبان کو سمجھے. اور بہت سے لوگ جو قرآن پر اعتراض کرتے ہیں، اسی لیے ملک فیصل رحمہ اللہ، موریس بوکائی ایک بہت بڑا مفکر گزرا ہے بعد مسلمان ہو گیا، وہ ملک فیصل سے ملا رحمہ اللہ جب علاج کے لیے گئے پیرس میں، تو کچھ اعتراض کرنے لگا قرآن مجید کے اوپر. تو ملک فیصل نے کہا تم عربی زبان جانتے ہو؟ کہا کہ نہیں. کہا تو تمہارے اعتراض کی کوئی اہمیت نہیں، تمہارے اعتراض کی کوئی اہمیت، پہلے عربی زبان پڑھو، اس زبان میں قرآن کو سمجھنے کو، تب اس کے بعد تمہارا اعتراض صحیح ہوگا کسی حال. تو قرآن کی لطافت کو سمجھنے کے لیے ساتھیو قرآن کی زبان کا سمجھنا بہت ضروری ہے. تمہیں عرض کر رہا تھا کہ ذرا میں غور کر رہا تھا کہ ہر جگہ قل آیا ہے لیکن یہاں پر اللہ نے لفظ قل کیوں نہیں بیان کیا. ساتھیو میں سمجھتا اس طرف اشارہ ہے کہ میں بندے کے اتنا قریب ہوں کہ لفظ قل بھی لانے کی یہاں پر ضرورت نہیں ہے. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، اگر میرا بندہ آپ سے پوچھے تو میں اس کے قریب ہوں بالکل.
یہ بھی نہیں کہا کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں قریب ہوں، میں اس کے قریب ہوں، پر آگے بڑھ کر کے، جیسے مثال کے طور پر شیخ یہاں بیٹھے ہیں، میرے پاس ایک آدمی آتا ہے اور کہتا ہے شیخ محمد عالم کون ہے، تو بجائے اس کے کہ میں کہوں یہ ہے، وہ خود پڑھ کر ارے میں ہوں میں ہوں میں ہوں محمد عالم، ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے ایسا. تو گویا اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے کہ یہاں لفظ قل کی بھی ضرورت نہیں ہے، کیا ہے، میں اس کے قریب ہوں. تو اللہ تعالیٰ بساؤ قرآن مجید نے صرف ایک لفظ کا فرق کیا ہے. ایسے سورہ زمر میں چلے جائیے آپ، میں شاید جانتے ہیں اچھی طریقے سے، حتی اذا جاؤوہا، جہنم سے متعلق کیا ہے، حتی اذا جاؤوہا فتحت ابوابہا. حفظ قرآن جانتے ہیں کہ جب کافر لوگ جہنم کے پاس پہنچیں گے تو جہنم کے دروازے کھول دیے جائیں گے، اور جب جنت کا بیان آیا تو کیا فرمایا اللہ تعالیٰ نے، حتی اذا جاؤوہا وفتحت ابوابہا، وہاں پر واو کا ذکر، آخر کیوں، آخر وجہ کیا، واو کیوں ذکر کیا، واو بیان کرنے کا مقصد کیا ہے؟ یقیناً بہت بڑا مقصد ہے کہ ان کے وہاں پر پہنچنے اور جہنم میں داخل ہونے میں کوئی دیری نہیں ہوگی، پہنچے کہ جہنم میں ڈھکیل دیے گئے، کچھ انتظار نہیں کیا جائے گا، پہنچے اور ڈھکیل دیے گئے. البتہ جنت کے دروازے پر جب لوگ پہنچیں گے تو دروازہ کھلوانے کے لیے کسی کے سفارش کی ضرورت پڑے گی، ہے نا شیخ؟ جنت کے دروازے پر سارے لوگ پہنچ جائیں گے تو کس کا انتظار رہے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ حتیٰ کہ ہمارے باپ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام وہاں میری سفارش کے محتاج ہوں گے، سارے لوگ کھڑے ہوں گے لیکن جنت کا دروازہ کھلوانے کون آگے بڑھے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے جنت کا دروازہ کھلوانے کے لیے، تب جنت دروازہ کھلے گا. تو اس کا مطلب لوگوں کے وہاں پہنچنے اور جنت میں داخل ہونے میں کچھ فاصلہ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ وہاں پر واو کا فاصلہ رکھا. تو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بسا اوقات ایک لفظ کا ذکر کیا ہے. تو خیر بات دوسری طرف چلی گئی، میں یہ کہہ رہا تھا قرآن مجید میں تدبر کا بہت بڑا فائدہ ہے. ایک فائدہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایسے لوگوں کے اوپر رحمت نازل ہوتی ہے اور ان کے اوپر سکینت ہوتی ہے. دیکھیے اب ہم اس طرف آتے ہیں ساتھیوں کہ قرآن مجید میں تدبر کا فائدہ کیا ہے. ہم تدبر کریں، غور کریں، اس کا فائدہ کیا ہے. دیکھیے ساتھیوں، بہت بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ جو انسان قرآن مجید میں تدبر سے کام لے گا اس کے ایمان کی تجدید اور اس کے ایمان میں اضافہ ہوگا، اس کا ایمان بڑھے گا، اس کے ایمان میں اضافہ ہوگا. اور جو تدبر سے کام نہیں لے گا اس کے ایمان میں کوئی، بلکہ اس کا ایمان گھٹتا جائے گا. وہ اسی لیے بہت سے لوگ ہیں روزانہ تین ختم کرتے ہیں لیکن وہ بدعتی کے بدعتی ہی رہتے ہیں. روزانہ قرآن پڑھا جا رہا ہے لیکن مشرک کے مشرک ہی رہیں گے. اور ہمارے مصری بھائیوں کے طریقے سے کام کر رہے ہیں پھر بھی قرآن کی آواز ان کے گھر سے آ رہی ہے لیکن جاہل کے جاہل رہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن سنا اور پڑھا ضرور لیکن قرآن میں تدبر نہیں کیا، قرآن میں سوچے نہیں. اگر سوچ لیتے اور تدبر کر لیتے تو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الذین آتیناہم الکتاب من قبلہ ہم بہ یؤمنون، ان کافروں کو چھوڑیے نہیں ایمان لاتے ہیں، آپ سے پہلے جن کو کتاب دی گئی ہے وہ بھی اس کتاب پر ایمان لے آ رہے ہیں. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا آمَنَّا بِهِ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ. اور جب ان کے اوپر قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کے اوپر ایمان لے آئے، یہ اللہ کی طرف سے حق ہے اور ہم تو پہلے ہی سے اس کے اوپر ایمان لانے والے تھے. شیخ بند کیا جائے. فرقان حمید، یہ مبارک کتاب، اس پر تدبر کے سلسلے میں یہ بات چل رہی تھی کہ اس تدبر کی اہمیت اور فائدہ کیا ہے. دیکھیے جیسا کہ ہم نے کہا، ہم میں کا ہر شخص اس بات کا محتاج ہے کہ اس کے ایمان کو غذا ملتی رہے. اگر ایمان کو غذا نہ ملتی رہی ویسے ہی چھوڑ دیا گیا تو جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے کہ الایمان یخلق فی جوب احدکم جوفی احدکم کما یخلق الثوب،
جس طریقے سے تمہارا کپڑا پرانا ہوتا ہے ایسے ہی تمہارے دل میں ایمان بھی پرانا ہو جاتا ہے. اس لیے ایمان کو غذا دینے کی ضرورت پڑتی ہے, ایمان کو تقویت دینے کی ضرورت پڑتی ہے. ایمان کو تقویت دینے کے لیے, غذا دینے کے لیے قرآن مجید سے بہتر اور کوئی چیز نہیں ہو سکتی. قرآن پڑھا جاتا ہے, سنا جاتا ہے تو انسان کے دل کو سکون ملتا ہے. جہاں پر جنت کا ذکر آیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن مجید کی تلاوت کیا کرتے تھے, جہاں اب جنت کا ذکر آیا تو آپ ٹھہر کر کے اللہ تعالیٰ سے جنت کا سوال کیا کرتے تھے, جہاں پر جہنم کا ذکر آیا تو رک کر کے جہنم کے عذاب سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتے تھے. تو وہ چیزیں باتیں تازہ ہو جاتی ہیں. تو انسان کو اپنے ایمان کی تجدید کے لیے ضروری یہ ہے کہ انسان قرآن مجید کی تلاوت کرے, جیسا کہ خود اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. مومن حقیقی وہی لوگ ہیں کہ جب ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے تو ان کے دل دہل جاتے ہیں, کانپ جاتے ہیں اللہ کے خوف سے, اللہ کی عظمت کے پیش نظر, اللہ کی بڑائی کے پیش نظر. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, اور جب اللہ تعالیٰ کی آیات ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہیں تو ان کا ایمان بڑھ جایا کرتا ہے, ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے دوسرا فائدہ قرآن مجید میں تدبر کا وہ ہے کہ انسان کا دل نرم ہوتا ہے, خشوع اور خضوع حاصل ہوتا ہے, انسان کو اللہ کا خوف لاحق ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جب اللہ تعالیٰ کی عظمت کا بیان ہوگا, اللہ کی بڑائی کا بیان ہوگا, اللہ نے ظالموں کے ساتھ کس طریقے سے نپٹا ہے اس کا بیان ہوگا, تو ایک مومن جس کا ایمان اللہ تعالیٰ پر ہے وہ یہ خوف کرے گا کہیں اگر ہم نے ایسا کیا تو ہمارے اوپر بھی اللہ تعالیٰ کی ایسی پکڑ, ایسی پھٹکار نہ آ جائے. اللہ سے ہماری کوئی اور رشتہ داری نہیں ہے, جو تعلق اللہ سے ہمارا ہے وہی فرعون کا بھی تھا کہ ہم اللہ کے بندے, وہ بھی اللہ کا بندہ ہے. جو تعلق ہمارا اللہ تعالیٰ سے ہے وہی ابو جہل کا بھی تھا. لیکن اگر آخر ابو جہل اللہ تعالیٰ کی فٹکار کا مستحق کیوں ٹھہرا, ابو لہب اللہ کی فٹکار کا مستحق کیوں ٹھہرا, اور ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مستحق کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہی تو نا کہ ہم قرآن مجید پر توجہ دیں, اور اللہ تعالیٰ نے جس چیزوں سے ہمیں ڈرایا ہے اس سے ہم ڈریں, جس کی ترغیب دی ہے وہ کام ہم کرنے کے لیے تیار ہو جائیں. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے مومن بندوں کی جو صفات بیان کی گئی ہے ان میں ایک صفت بڑی اہم یہ بھی ہے کہ جب قرآن مجید کا ذکر آتا ہے, پڑھا جاتا ہے تو ان کے دل نرم ہو جاتے ہیں, دہل جاتے ہیں. اللہ نزل احسن الحدیث کتابا متشابہا مثانیہ تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم ثم تلین جلودہم وقلوبہم الی ذکر اللہ. اللہ تعالیٰ نے بڑی بہترین بات نازل کی ہے, احسن الحدیث کتاب کی شکل میں متشابہ ہے. ایک بات قرآن مجید میں جہاں بیان ہے وہی دوسری جگہ بھی بیان ہے. مثانیہ, بعض قرآن کے قصے ہیں جو بار بار دہرائے گئے ہیں. تقشعر منہ جلود الذین یخشون ربہم, وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں, اس کتاب پر ایمان لے آتے ہیں, اس کتاب سے ان کے چمڑے کے اندر کیا کپکپی تاری ہو جاتی ہے, ان کے جسم کانپ جاتے ہیں. ساتھیو واللہ تجربہ کر لیجیے آپ, قرآن مجید کی بعض آیات پر ذرا معمولی سی توجہ دیجیے, بس آپ کا وجود کانپ جائے گا. ساتھیو وقت نہیں کہ میں مثال دیتے چلوں آپ کو. ابھی اس بار میں ایک ہفتہ پہلے, بلکہ ٹھیک ایک ہفتہ پہلے حرم شریف کے اندر تھا, حرم شریف میں موجود تھا میں. امام حرم سورہ الاعراف کی تلاوت کر رہے تھے. شروع کیا تھا قصہ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ جب حضرت ہود علیہ السلام وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, ہود کی طرف قوم عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو نبی بنا کر کے بھیجا. حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام دعوت دیتے رہے, لیکن دعوت کے بدلے میں قوم نے ان کے ساتھ کیا کیا,
واللہ پہلے یہ دیکھیے کہ ایک ہمارا اور ایک نبی کا دونوں کے مقام میں کوئی فرق ہے؟ کوئی مقام دو, کوئی مقابلہ ہے؟ کوئی مقابلہ, کوئی مقابلہ ہمارا اور نبی کا؟ اگر ہمیں سامنے آ کر کوئی بیوقوف کہہ دے تو ہمیں کتنا غصہ آئے گا, ذرا سوچیں آپ, آئے گا غصہ نا؟ میں یہاں تقریر کر رہا ہوں, اگر کوئی آدمی کھڑے ہو کر کہے تو بڑا بیوقوف ہے, تو کیا تقریر کرے گا, تو کتنا غصہ آئے گا؟ بس چلے تو اس کی گردن پکڑ کے دبا دوں, ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ چھ جائے کہ اللہ کا نبی حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی قوم کیا بلّہ کانپ گیا, آنکھ سے آنسو آ گئے, قوم کیا کہتی ہے؟ یا ہود انا لنراک فی صفاہا, اعوذ باللہ, اے ہود یہ کیا بیوقوفی کی باتیں تم کر رہے ہو؟ ذرا سوچیں آپ, وہ بیوقوفی کی باتیں کر رہے تھے ساتھیوں, بیوقوفی کی باتیں بتا رہے تھے, لیکن قوم کیا جواب دیتی ہے؟ یا ہود الا نراک فی صفاہا, یہ کیا بیوقوفی کی باتیں تم کر رہے ہو؟ لیکن اس پر حضرت ہود علیہ السلام کا جواب کیا ہے؟ ناراض رہے ہوئے, جھلائے نہیں, غصے میں نہیں ہوئے, کیا کہتے ہیں؟ یا قوم لیس بی صفاہت ولکن رسول من رب العالمین, اے قوم ذرا عقل سے کام لو, سمجھو, تمہارے درمیان اتنی دنوں تک میں رہ چکا ہوں, تمہارے ہی درمیان پیدا ہوا, پڑا بڑھا, کبھی تم نے دیکھا ہم نے بیوقوفی کو کوئی کام کیا؟ کبھی تم نے دیکھا کوئی جہالت کا ہم نے کوئی کام کیا ہے؟ لیس بی صفاہا ولکن رسول من رب العالمین, میرا اللہ کی طرف سے رسول ہوں, ذرا سوچیں آپ. تو اگر مومن اللہ کی آیات کو پڑھے اور تھوڑا سا توجہ دے تو اس کی روح کام جایا کرتی ہے. میں ایک بار قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے سورہ زخرف تک پہنچا, سورہ زخرف, اور جب اس آیت پر پہنچا تو آگے بڑھنے کی ہمت نہیں پڑی, ساتھی نہیں پڑی آگے بڑھنے کی ہمت. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم, أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون, کیا یہ سمجھتے ہیں, ان لوگوں نے سمجھ رکھا ہے کہ ان کی ظاہر اور پوشیدہ باتیں ہم سے چھپی ہوئی ہیں؟ أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم, یہ گمان کیے ہوئے بیٹھے ہیں کہ ان کی ظاہری باتیں یا پوشیدہ باتیں ہم سے چھپی ہوئی ہیں؟ بلا, ہوش میں آ جائیں یہ لوگ, ان رسلنا لدیہم یکتبون, ہمارے لکھنے والے ان کے پاس موجود ہیں, ان کی ساری باتوں کو لکھ رہے ہیں. ذرا سوچیں آپ, واللہ ایک مومن کے وجود کو کپا دینے والی آیت ہے یہ, اگر آدمی غور کرے تو. ایک آدمی سوچے, ہمارے بھائی غور کریں جو نیٹ کے اوپر بیٹھ کر کے فحش تصویریں دیکھ رہے ہیں, جو روزے کی حالت میں اور جھوٹ بول رہے ہیں, جو روزے کی حالت میں اور گالی دے رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی یہ باتیں اللہ تعالیٰ سے پوشیدہ ہیں؟ ام یحسبون اللہ ناس مو سر رہوں منجبا ہوں بلا ورسلنا لدیہم یکتبون. تو عرض کرنے کا مقصد, اگر قرآن مجید تھوڑا سا غور کر لیں ہم اور آپ, تو ہمارے آپ کے وجود کو کپا دینے کے لیے, ہلا دینے کے لیے یہ کافی ہے. اور یہی کمی ہمارے اندر ہے کہ ہم قرآن پڑھتے ہیں لیکن اس پر توجہ نہیں دیتے, ہم قرآن پڑھتے لیکن اسے سوچتے نہیں, اس پر غور نہیں کرتے, کیا کمی ہے ہمارے, ہم سے آیت کیا مطالبہ کر رہی ہے؟ جبکہ اللہ کے نیک بندوں کی صفات یہ بیان کی گئی ہے کہ جب قرآن پڑھا جاتا ہے تو ان کے اندر ان میں خشوع پیدا ہو جاتا ہے, ان کی آنکھ سے آنسو بہ جاتے ہیں. ایک سے زائد جگہ اللہ نے اس بات کا ذکر کیا ہے, سورہ بنی اسرائیل کے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, قل آمنوا بی او لا تؤمنوا, آپ ان سے کہیے چاہے ایمان لاؤ یا ایمان نہ لاؤ, اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا, اللہ کی حکومت میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی, اللہ کی بادشاہت میں کوئی کمی نہیں واقع ہوگی. یہ نہیں ہے کہ آپ نے ووٹ نہیں دیا تو ہمارا بادشاہ جیتے گا, ہمارا لیڈر جیتے گا ہی نہیں, اللہ کو تمہارے ووٹ کی ضرورت نہیں ہے. قل آمنوا او لا تؤمنوا, قل آمنوا بہ او لا تؤمنوا, آپ کہہ دیجئے تم اس پر ایمان لے آؤ یا ایمان نہ لے آؤ. ان الذین اوتوا العلم من قبلہ, ان لوگوں سے پہلے جن لوگوں کو علم دیا گیا ہے,
اس قرآن سے پہلے جنہیں کتابیں دی گئی ہیں، اذا یتلا علیہم یخرون الاذقان سجدا، جب ان کے سامنے یہ قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے تو وہ فوراً سجدے میں گر جاتے ہیں خوش ہو کر کہ قرآن کتنی عظیم چیز ہے. اس کے بعد وَيَقُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا اِنْ كَانَ وَعْدُ رَبِّنَا لَمَفْعُولًا وَيَخِرُونَ الْأَذْكَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا. یہ قرآن کی آیتیں سن کر کے رونا شروع کر دیتے ہیں، ان کے خشوع اور خضوع میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو ساتھیو قرآن پر تدبر کرنے، اور میں کہتا ہوں کہ اگر ہمارے وہ بھائی جو کسی بھی طریقے سے دعوت کے کام میں ہیں، ایک مستقل داعی ہوں، یہ ہمارے عام بھائیوں کے طریقے سے ہوں جو یہاں پر توحید اور سنت کی دعوت کو سیکھ کر کے لوگوں تک پہنچاتے ہیں، بس قرآن مجید کی آیتوں پر غور کر لیں، بس کسی اور پر نہیں. مثال کے طور پر صرف ایک مثال دیتا ہوں، ورنہ مثالیں بہت ہیں قرآن مجید بھرا پڑا ہے. ایک چیز پر غور کر لیں، آج ہمارے یہاں ایک بہت بڑا طبقہ اس خوش فہمی کے اندر ہے، اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ ہم اس دنیا میں چاہے جو کریں آخرت میں فلاں پیر فلاں پیر فلاں پیر ہمیں بخشوا لیں گے. ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح ہے؟ ہمارا بھی واسطہ پڑتا ہے، آپ کا بھی واسطہ پڑتا ہوگا، عالم کبھی اور جاہل کبھی، ہے بات صحیح نا؟ بلکہ ابھی چند دن پہلے ایک شخص نے، اللہ نے الحمدللہ اس کو ہدایت دی، اور پرسوں مجھ سے کہنے لگا کہ مولوی صاحب اللہ آپ کو جزائے خیر دے، یہ پہلی بار ہے کہ میں رمضان کا پورا روزہ رکھ رہا ہوں. ورنہ کس غلط فہمی میں تھا؟ کہتا ہے کہ جو شخص بھی شیخ عبد القادر جیلانی کے ہاتھ پر بیعت ہوگا دنیا میں جو کرنا چاہے کرے، موت سے پہلے اسے توبہ ضرور نصیب ہوگی، موت سے پہلے اسے توبہ ضرور نصیب ہوگی، اور قیامت کے دن وہ اس کی جا کر کے سفارش کریں گے. ساتھیو قرآن سے بڑی دلیل اور کوئی نہیں بن سکتی. آپ ایسے لوگوں کے لیے قرآن سے دلیل نکالیے بجائے عقلی دلیل دینے کے، قرآن ان کے سامنے، قرآن یہ کہتا ہے. مثال کے طور پر ایک قرآن میں ایک جگہ لے لیجئے، سورہ مریم کے اندر، سورہ مریم کے آخر میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا تكاد السماوات وتنشق الارض وما ينبغي لها ان يتخذ ان كل ايوه ان كل من في السماوات والارض الا آتي الرحمن عبدا. ذرا تین آیتیں سنیں گے آپ لوگ اور غور کریں گے. اسی لیے میں کہتا ہوں تفسیر کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، تفسیر کا یہ ایک حصہ ہے، یہ ایسی چیز ہے جو ہر آدمی سمجھ سکتا ہے. ان كل من في السماوات والارض الا آتي الرحمن عبدا لقد احصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامه فردا. یہ تین آیتیں ہیں. یہ بتائیے کوئی کسی کی مدد تین صورت میں کر سکتا ہے، چوتھی صورت کوئی نہیں ہو سکتی. تین صورت میں کر سکتا ہے. ایک صورت تو یہ ہو سکتی ہے کہ اسے اس کے مقابلے میں طاقت حاصل ہو، کسی کے ظلم سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ایک یہ ہو سکتا ہے کہ مقابل سے بڑی طاقت اس کے پاس ہو، ہے نا؟ دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ مقابل سے بڑی طاقت نہیں ہے تو اس کا ساتھ دینے والا کوئی ہو، ہے نا؟ دو صورت ہو سکتی ہے. اور تیسری صورت ہو سکتی ہے نہ طاقت ہے نہ کوئی ساتھ دینے والا ہے تو بھاگ کر کے چلا جائے، جیسے کہتے ہیں کبھی بھاگے بھی کبھی مارے بھی. اور کوئی چوتھی صورت ہو سکتی ہے ساتھیوں؟ بتائیے. صرف تین صورت کسی سے نپٹنے کے لیے ہو سکتی ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہاں آدمی کی طاقت اس سے بڑی ہو کہ اگر آپ کو پکڑنا چاہے اپنے آپ کو اس سے چھوڑا لے. دوسری صورت ہو اپنے اندر کمی ہے تو دوسرا کوئی آپ کی مدد کرنے والا ہو، چاہے طاقت کے لحاظ سے، سفارش کے لحاظ، کسی بھی لحاظ سے، ہے نا؟ اور تیسری صورت کیا ہو سکتی ہے کہ بھاگ کر کے چلا جائے. ان تین آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے ان تینوں چیزوں کی تردید کی ہے. ذرا غور کریں، تینوں چیزوں کی تردید کی ہے. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، زمین اور آسمان میں جو کوئی بھی ہے، نبی ہے تو، ولی ہے تو، پیر ہے تو، بزرگ ہے تو،
پگاڑا ہے تو کوئی بھی ہے، ان کل من فی السماوات والارض، زمین سے لے کر کے آسمان تک جتنی مخلوقات ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے اکیلے اکیلے حاضر ہوگی، کوئی اس کے ساتھ نہیں، ذلیل ہو کر کے آئے گی اللہ تعالیٰ، اپنا سر جھکا ہوا ہوگا، سینہ تان کر کے نہیں آ سکتا کوئی. ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا، اکیلے ہر انسان ذلیل بن کر کے آئے گا. لقد احصاهم وعدهم عدا، کوئی چھوٹ نہیں سکتا، کوئی بھاگ نہیں سکتا ہے. لقد احصاهم، اللہ نے ہر ایک کو شمار کر رکھا ہے. وعدهم عدا، اور ایک ایک کو گن کر کے رکھا، چھوٹا ہے تو بڑا ہے تو کہاں پر ہے، اور صرف انسان کو نہیں، انسان کی ہر چھوٹی بڑی حرکت کو شمار کر کے رکھا ہے اللہ تعالیٰ. ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ لقد احصاهم وعدهم عدا وَكُلُّهُمْ آتِيهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا، اور ہر ایک اللہ تعالیٰ کے سامنے اکیلے اکیلے حاضر ہوگا. حتیٰ کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے تو ان کی ماں مریم ان کے ساتھ نہیں ہوگی، قوم کے پاس اپنے بیٹے کو اٹھا کر کے لے کر کے آئی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے حاضری ہوگی تو مریم اکیلے ہوگی اور عیسیٰ اکیلے ہوں گے علیہ السلام. اسی لیے سنن ابو داؤد میں روایت ہے، مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا تھا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس دنیا میں آپ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں، ہم سے اتنا تعلق رکھتے ہیں، آیا قیامت کے دن بھی آپ ہم کو یاد رکھیں گے؟ تو آپ نے کیا بیان فرمایا تھا؟ اے عائشہ، تین جگہیں ایسی ہیں جہاں کوئی کسی کو نہیں یاد رکھ رہے، تین جگہیں ایسی ہیں جہاں کوئی کسی کو یاد نہیں کرے گا. جب نعم اعمال تقسیم ہونے لگے گا کہ کس کا دائیں ہاتھ میں آتا ہے کس کا بائیں ہاتھ میں آتا ہے، جب ترازو پہ اعمال کو وزن کیا جائے گا، یہاں تک کہ کس کا اعمال بھاری ہو جائے کسی کا ہلکا ہو جائے، اور پل صراط پر. تو ذرا غور کریں ان باتوں پر، اگر آپ غور کر لیں، مخالف کے لیے بڑی دلیل موجود ہے کہ تم کس کی سفارش کی بات کر رہے ہو. وہاں تو عیسیٰ ابن مریم اپنی ماں مریم کی سفارش نہیں کر سکیں گے، اور عبد القادر جیلانی تمہاری سفارش کرنے آئیں گے؟ تو کھیت کی بتھوا ہے تجھے، کیا تیرے بارے میں کیا پتا؟ تو عرض کرنے کا مقصد ساتھیوں، قرآن مجید پر تدبر انسان کے اندر خشوع اور خضوع پیدا کرتا ہے. اسی طریقے سے ایک بڑی اہم چیز ہے، قرآن کتاب ہدایت ہے، ہے نا؟ قرآن کتاب ہدایت ہے، اور ہدایت کا معاملہ یہ ہے کہ اگر فقیہ اس سے ہدایت چاہتا ہے اس میں اسے فقہ کی بات ملے گی، محدث ہدایت چاہتا ہے حدیث کی حجت کی دلیل اس میں ملے گی، اور عقیدے سے متعلق عالم چاہتا ہے عقیدے کی دلیلیں اس میں موجود ملے گی، حتیٰ کہ اگر ڈاکٹر اپنے من کی باتیں چاہتا ہے اس کے لئے اس میں دلیل وہاں پر ملے گی، حتیٰ کہ اگر انجینئر بھی غور کرے تو قرآن مجید میں اس کے لیے بھی ہدایت کا سامان موجود وہاں ملے گا. اسی لیے علامہ امرتسری رحمہ اللہ اپنی کتاب تفسیر ثنائی کے مقدمے میں لکھتے ہیں کہ میں نے قرآن کریم کو جامع علوم عقلیہ اور نقلیہ پایا ہے. جامع علوم عقلیہ اور نقلیہ، اور کہتے ہیں بالخصوص علم مناظرہ میں تو ہم نے اسے امام پایا ہے، اس لیے کہ مناظر تھے وہ، چونکہ علامہ مناظر تھے اس لیے اپنے مطلب کی چیزیں سب سے زیادہ ملی ہے. اگر آپ صوفی ہوں گے تو آپ کو اپنے مطلب چیزیں سب سے زیادہ ملیں گی، آپ محدث ہوں گے تو آپ کو حجیت حدیث کے مطلب سب سے زیادہ ملیں گی. تو عرض کرنے کا مقصد کیا ہے، قرآن کیا ہے؟ کتاب ہدایت ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ قرآن ایسے راستے کی طرف ہدایت دیتا ہے جو بالکل درست راستہ ہے. ساتھیوں، میں اس آیت کی تفسیر اضواء البیان میں پڑھنے لگا، علامہ شنقیطی نے 50 صفحے سے زائد اس کی تفسیر لکھی ہے، اور یہ ثابت کیا ہے کہ کس طریقے سے قرآن مجید جس طریقے سے عقیدے میں بالکل سیدھا راستہ دکھاتا ہے، ایسے ہی معاشیات میں بھی سیدھا راستہ دکھاتا ہے، حتیٰ کہ میاں بیوی کے تعلق میں بھی انہوں نے ثابت کیا کہ سیدھا راستہ دکھاتا ہے. تو قرآن کتاب ہدایت ہے،
اگر ہم تدبر کریں گے، اس پر غور کریں گے، تو ہمیں یہ ساری چیزیں کیا ہے، آسانی سے ملنے والی ہے۔ اسی طریقے سے قرآن کا بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ قرآن میں حلال اور حرام اور اس کے اسلوب بیان کر دیے گئے ہیں۔ ظاہر بات، ہر مسلمان پر واجب ہے کہ حلال کو جانے اور حرام کو پہچانے، حرام کیا ہے اور حلال کیا ہے۔ اور اس کا جتنا شافی بیان قرآن مجید میں موجود ہے، حرام ہر کسی دوسری کتاب میں آپ کو نہیں ملے گا۔ تو اگر آدمی غور کرے تو دیکھے کہ اللہ نے کس چیز کو حرام کیا ہے، کس چیز کو حلال کیا ہے، یہ اس کے تدبر کرنے کے لیے کافی ہے۔ اسی طریقے سے قرآن جو آدمی جس قدر جتنا پڑھتا جائے گا، یہ بتائیے ساتھیوں، آپ کے پاس ایک ساتھ میں تین خط آئیں، تین خط آئیں، ایک آپ کے دوست کا ہے، ایک آپ کے استاد کا ہے، ایک آپ کی بیوی کا ہے، کس کے خط کو جلدی پڑھیں گے آپ؟ جی بیوی کے خط جلدی پڑھیں، کیوں کیوں ساتھیو؟ استاد کا خط پڑھا اگر کوئی بات نہ بھی سمجھ میں آئی تو چلو کوئی بات نہیں ہے، ہے کہ نہیں؟ دوست کا خط آیا، خاص طور پر اگر کچھ مطالبہ کیا ہے دوست نے، اگر ایک آدھ دو بات نہ سمجھ میں آئی چلو کوئی بات نہیں، کہہ دوں نہیں سمجھا ہم نے، لیکن اگر محترمہ کا خط آ جائے تو بار بار پڑھ رہے ہیں، بار بار پڑھ رہے ہیں، دو بار پڑھ رہے ہیں، تین بار پڑھ رہے ہیں، پڑھتے جا رہے ہیں، آخر سمجھ میں آئے کیا چاہتی ہیں ہم سے، ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ آخر واللہ بتائیے آپ، آپ اس میں بار بار غور اور تدبر سے کیوں کام لے رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ کا قلبی ایسے ہی، اگر آپ کا تعلق اللہ تعالیٰ سے ہو جو ہونا چاہیے، اتنا آپ کا تعلق اپنی بیوی سے نہیں ہونا چاہیے جتنا اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے، ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ اتنا اپنے دوست سے نہیں ہونا جتنا اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں یہ ثبوت دیں آپ، تو آپ قرآن مجید پر غور کریں، تدبر کریں، سوچیں سمجھیں کہ آخر میرا رب ہمیں ان سے کیا چاہتا ہے۔ کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ظاہر بات ہے ہم ایمان والے ہیں کہ نہیں والے، یہ نہیں کہا کہ یا ایھا الکافرون، ہے کہیں ہے ایک آدھ جگہ، لیکن یہاں کیا ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو۔ اور ساتھیو، صرف اللہ تعالیٰ نے جو خطاب کیا ہے بندوں کو، اگر اس کے اوپر انسان غور کر لے تو اس کے ہدایت کے لیے کافی ہے۔ میں مثالیں دے کر کے اپنی بات کو لمبی نہیں کرنا چاہتا، ورنہ بڑی مثالیں موجود ہیں کہ جن لوگوں نے اس بات پر غور کیا ہے کہ یہاں ہم سے خطاب کیا جا رہا ہے، اور شیخ کہہ رہے ہیں دے دیجئے مثال، ایک مثال لے لیجئے آپ، ایک شخص، ایک لڑکی امریکہ میں مسلمان ہوتی ہے، اور ہدایت القرآن الکریم نے ہم نے اپنے کانوں سے سنا ہے اس کو، ایک لڑکی امریکہ میں مسلمان ہوتی ہے، لیکن اس کا شوہر ابھی کرسچین ہے، کافر ہے۔ ظاہر بات، مسلمان ہوتے ہوتے جلدی آپس میں تعلقات کو توڑتے نہیں ہیں، لیکن جب سے مسلمان ہوئی ہے اس کے اخلاق اور عادات میں تبدیلی واقع ہو گئی، تبدیلی واقع ہو گئی۔ ایک دن وہ اپنے گھر میں بیٹھی کچھ کام کر رہی تھی، میاں لیبورٹری میں کام کرتے تھے، کسی آفس میں کسی سے غصہ ہوئے اور غصے سے گھر آ گئے، اور مثل مشہور ہے کہ دھوبی سے جیتا نہیں تو کیا کیا، جی گدھے کا کان کھینچا، دھوبی سے نہیں جیتا تو کیا کیا، گدھے کا کان کھینچا۔ آدمی اپنا غصہ اتارنا چاہتا ہے، چاہے جس پر غصہ ہے اس پر بس نہ چلے، دوسرے ہی پر کیوں نہ اتارے، ہے کہ نہیں؟ آپ کے بچے کی کسی سے لڑائی ہو اور اس نے آپ کے بچے پر ظلم بھی کیا ہے، لیکن چونکہ کسی بڑے کا بچہ ہے آپ اس سے بدلہ نہیں لیتے، تو آپ نے بچے کو مارے، تو گیا کیا وہاں پر آتے، ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ ہے نا انسان کی فطرت؟ تو وہ غصہ ہو کر آیا کہاں سے، آفس سے، اپنے باس سے، اور غصہ اتارا کس کے اوپر، اپنی بیوی کے اوپر۔ وہ کیسے ہوا، آیا روم میں دیکھتا ہے کہ محترمہ موجود نہیں ہے، کہا کہ ہو سکتا ہے جو باغچہ ہے وہاں پر ٹہل رہی ہوں، جا کر دیکھا تو وہ بیچاری برتن کو دھول رہی تھی، صاف کر رہی تھی، ماج رہی تھی، نہ آؤ دیکھنا تاؤ دیکھنا، پاؤں سے مارا، ہڈیاں ادھر جا کر کے پڑ گئی، ارے بھائی اس کا تعلق کیا ہے؟ لیکن پھر بھی اس نے دیکھا اور کسی بات کا جواب نہیں دیا۔
حالانکہ وہ چاہتا ہے کہ جواب دے تاکہ لڑائی چھیڑوں میں، اپنا غصہ اتاروں کسی پر، لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا، تو عاجز آ کر کے اپنے کمرے میں بیٹھ گیا، ایسے بیٹھ گیا، سوچ رہا ہے کیا کرنا چاہیے، کیسے بدلہ لینا چاہیے، کیا پلان بنانا چاہیے، تو کیا دیکھتا ہے کہ اوپر ایک کتاب رکھی ہوئی، اسے اٹھا کر کے پڑھنا شروع کیا۔ ساتھیو، اللہ جس کو ہدایت دینا چاہتا ہے سمندر بھی ہدایت دے دیتا ہے، اسے ہدایت کے سامان سمندر بھی بھیج دیتا ہے۔ ایسے جب پڑھنا شروع کیا شروع میں، تو سورہ الحج کی یہ اس آیت پر پہلے اس کی نظر پڑتی ہے، یا ایہا الناس، یا ایہا الناس ضرب مثل فاستمعوا له۔ ذرا قرآن کا یہ کڑکڑا دینے والا، دلوں کو ہلا دینے والا اسلوب دیکھیے، یا ایہا الناس، اے لوگو، یہ نہیں کہا کہ مسلمانوں، یہ نہیں کہا کہ عرب کے لوگو، یہ نہیں کہا کہ اے ہندوستانیوں، اے قریشیوں، کیا کہا؟ یا ایہا الناس، اے لوگو، ضرب مثل فاستمعوا له، ایک مثال بیان کی جا رہی، ذرا سنو اس کو اور غور سے سنو۔ آپ لوگ جانتے ہیں عربی والے کہ سمع اور استماع میں فرق ہے، سمع کے معنی سننا اور استماع کے معنی کان لگا کر کے سننا، غور سے سننا۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ ضرب مثل، ایک مثال بیان کی جا رہی، ذرا غور سے سنو۔ وہ سوچتا ہے کہ یا ایہا الناس، یہ تو کسی ایک آدمی کو نہیں، پوری دنیا کے لوگوں کو خطاب ہے، پوری دنیا کے انسانوں کو خطاب ہے، اور اس پر بھی ایک مثال بیان کی جا رہی، ذرا غور سے سنو آخر وہ مثال کیا ہے۔ اور اس کا دل پڑھنے کی طرف بڑھا، وہ مثال کیا ہے، وہ مثال کیا ہے؟ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولا اجتمعوا له، اللہ کو چھوڑ کر کے جن کی تم عبادت کرتے ہو ان کے بس میں تو یہ بھی نہیں ہے کہ ایک مکھی پیدا کر دیں، اگر سارے کے سارے اکٹھا ہو جائیں پھر بھی مکھی نہیں پیدا کر سکتے۔ ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، یہ مجبوری ان کی تو ہے ہی، لیکن اس سے بڑی مجبوری سنیے کیا ہے، اس سے بڑی مجبوری کیا ہے؟ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْهُ، اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین لے، کوئی چیز لے لے، تو مکھی سے واپس نہیں لے سکتے۔ ذرا سوچیں، بولا دہل گیا، وہ کافر ہے، دہریا ہے، لیکن دہل گیا۔ یا ایہا الناس، اے لوگو، ایک مثال بیان کی جا رہی، ذرا غور سے سنو، اللہ کو چھوڑ کر کے جس کو تم پوجتے ہو وہ اگر سارے کے سارے اکٹھا اور جمع ہو جائیں پھر بھی ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے ہیں، اور مکھی پیدا کرنا، اس میں جان بننا بہت دور کی بات ہے۔ اگر مکھی ان سے کوئی چیز چھین لیتی ہے تو اس کو واپس نہیں لے سکتی۔ اس نے کہا، ارے یہ کیسے ہو سکتا کہ مکھی سے کوئی چیز چھینی نہ جا سکے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن آدمی جس لائن کا ہوتا اسی اعتبار سے سوچتا ہے، کیونکہ لیبارٹری میں کام کرتا تھا نا، لہذا اس ناحیے سے سوچا، اور جب سوچنا شروع کیا، لیبارٹری میں لے جا کر کے اس نے ٹیسٹ کیا، تو معلوم ہوا کہ مکھی مثال کے طور پر ایک شہد کے دانے پر بیٹھتی ہے، تو جیسے ہی اس کے منہ میں وہ دانا جاتا بالکل پانی ہو جاتا ہے، ظاہر بات کوئی چھین نہیں سکتا، معدے میں نہیں جاتا، ہمارے اور آپ کہ اس کو مار کر کے نکال لے۔ ذرا دیکھیں قرآن کا اسلوب، معدے میں وہ نہیں، اس کے معدہ ہوتا ہی نہیں مکھی کے، اللہ نے معدہ دیا ہی نہیں ہے اس کو، اس نے جیسے کوئی چیز منہ ملی کہ وہ کیا ہو گئی، بالکل پانی بن گئی، ہضم ہو گئی، بالکل اس کے جسم کا حصہ بن گئی، تو آخر کیسے نکال سکتا ہے، سوچنے کی بات ہے۔ تو اس نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کلام کسی انسان کا کلام نہیں ہے، یہ کلام کسی انسان کا کلام نہیں، یہ کلام حق اللہ رب العالمین کہا، یہ کتاب سچ ہے، لہذا مومن ہو گیا وہیں پر۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیوں کہ اصل میں یہ کہہ رہا کہ اللہ کی کتاب سے محبت، تدبر کرنا، غور کرنا، سوچنا کس بات کی دلیل ہے کہ ہمیں اللہ سے اور اللہ تعالیٰ سے محبت اور اس کے ساتھ نصیحت ہے۔ اور اسی طریقے سے
ساتھیو آپ تجربہ کر لیں، انسان کے اندر جتنی بیماریاں ہیں، خصوصی طور پر انسان کے دل کی بیماریاں، اس کی الجھنیں، اس کی پریشانیاں، اس کے عائلی مسائل، ان تمام چیزوں کا علاج اس 30 پارے والی کتاب کے اندر موجود ہے، موجود ہے اس کا علاج. اس کتاب کو اللہ نے شفا قرار دیا ہے، اس کتاب کو اللہ تعالیٰ نے شفا. اسی لیے وہ لوگ جو لوگوں کے مشاکل کے حل سے تعلق رکھتے ہیں، واللہ انہیں میری یہ وصیت اور نصیحت ہے کہ کوئی بھی اپنے بچے سے پریشان ہے، اپنی بیوی سے پریشان ہے، اپنے دوست سے پریشان ہے، اپنے ساتھی سے پریشان ہے، اپنے والدین سے پریشان ہے، اپنے دل کی الجھنوں سے پریشان ہے، سب سے پہلے اسے بتایا جائے تو یہ کہا جائے کہ قرآن کی تلاوت غور سے، تدبر سے اور سمجھ سے کرو. اللہ نے اس کتاب کو شفا قرار دیا ہے، اللہ نے اس کتاب کو شفا بتایا ہے. میں اس وقت تدبر قرآن پر سب سے گہری نظر رکھنے والے، بڑی گہری نظر رکھنے والے ڈاکٹر ناصر عمر کی کتاب پڑھ رہا تھا. انہوں نے لکھا کہ ایک شخص میرے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ میں بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہوں. کیوں بھائی؟ بات ہی نہیں مانتی ہے، گھر میں جاؤ تو پریشانی ہی پریشانی رہا کرتی ہے. تو ہم نے اس کی الجھن پریشانی دیکھی تو ہم نے کہا اچھا یہ آؤ، تمہارا قرآن کے ساتھ کیسا تعلق ہے، قرآن کے ساتھ تمہارا کیسا تعلق ہے؟ کہا تعلق کیا، جو بچپن میں کچھ صورتیں یاد کیا تھا وہ بھی بھولتی جا رہی. جیسا ہوتا ہے ہمیں سے بہت سے لوگ ہے نا، والدین قرآن پڑھاتے ہیں نظر، اور بڑے ہو جانے کے بعد کیا ہے، بہت سے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، ارے پڑھا تھا لیکن اب بھول گیا. بھول کیوں گئے بھائی، کیوں بھول گئے؟ اور اگر آدمی سوچ لے کہ ایک شخص پریشان ہے روزی کی وجہ سے، ایک شخص پریشان ہے پڑوسی کی وجہ سے، ایک شخص پریشان ہے بیوی کی وجہ سے، ایک شخص پریشان ہے بچے کی وجہ سے، کہیں اسے قرآن کے تحت کوتاہی تو اس سے نہیں ہوئی ہے جس کا بدلہ اللہ تعالیٰ یہ دے رہا ہے؟ کیوں؟ میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن مجید کہہ رہا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، جو ہمارے ذکر سے اعراض کرے گا، قرآن سے اعراض کرے گا، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی. تو آدمی سوچے جو پریشان ہے، اپنی روزی سے پریشان ہے، اپنی بیوی بچوں سے پریشان ہے، اپنے ساتھیوں سے پریشان ہے، اپنے کفیل سے پریشان ہے، کہیں اس نے قرآن کے حق کو چھوڑ تو نہیں دیا ہے، قرآن کو ترک تو نہیں کر دیا ہے، قرآن یاد تھا اسے بھول تو نہیں گیا ہے، کہیں یہ مصیبت اور پریشانی تو نہیں ہے؟ تو وہ شخص کہتا ہے کہ بچپن میں جو کچھ قرآن یاد کیا تھا وہ بھی بھول گیا. اس نے کہا میں اس سے متعلق نہیں پوچھتا، لیکن قرآن پر غور کرنے سمجھنے کی کوشش کہاں تک تم کرتے ہو؟ کہا اس بارے میں تو ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں. کہا اچھا جاؤ اس بارے میں سوچو غور کرو. کہا پھر کچھ دنوں کے بعد اس کی ملاقات ہوتی ہے تو کہتی ہے میرے گھر کے حالات بالکل درست اور صحیح ہو. ساتھیو قرآن میں ہر چیز کا علاج موجود ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ، ہم نے قرآن میں وہ چیز نازل کی ہے جو شفا ہے اور رحمت ہے. علماء کہتے ہیں، علماء تفسیر، کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں شفا نکرہ استعمال کیا ہے، اور نکرہ کے اندر کیا ہوتا ہے؟ عموم پایا جاتا ہے. یعنی یہی نہیں کہ صرف دل کی بیماریوں کے لیے شفا، نہیں، دل کی بیماریوں کے لیے شفا تو ہے ہی، اس کے ساتھ ساتھ انسان کی جسمانی بیماریاں، معاشرتی بیماریاں، محل کی بیماریاں، ہر ایک کے لیے قرآن شفا ہے. لیکن ہے کوئی قرآن سے شفا حاصل کرنے والا؟ واللہ بعض علماء کے مشاہدات ہم نے پڑھے ہیں، آپ زاد المعاد اٹھا کر کے دیکھیے. امام القیم رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ قرآن مجید پر انسان اگر تدبر کر لے، غور کر لے، تو اس میں اپنے تمام مشاکل اور پریشانیوں کا حل پائے گا. اس لیے قرآن میں کوئی ایسی جس کے اندر کوئی علم موجود نہ ہو. اور آخری بات قرآن کا جو فائدہ ہوگا وہ یہ ہے کہ ساتھیو قرآن میں جو لذت ہے پڑھنے میں وہ کسی اور میں نہیں، قرآن سننے میں جو لذت ہے کسی اور میں نہیں ہے. لیکن فرق یہ ہے کہ ہمارا دل صاف ہونا چاہیے، ہمارے دل کا تعلق اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ فرمایا ہے
کہ واللہ اگر تمہارا دل صاف ہو جائے تو قرآن میں تم کو وہ لذت ملے گی، وہ لذت ملے گی کہ تم قرآن سے آسودہ نہیں ہوگے۔ آپ لوگوں نے بخاری شریف میں جو قصہ ہے دو صحابی کا آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ غزوہ بل مشترک سے واپس آ رہے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پہاڑی پر کر دیا کہ وہاں پر کھڑے ہو کر کے کیا کرو، نگرانی کرو کہیں دشمن ہمارے اوپر حملہ نہ کر دے۔ ایک عطا ابن حسید صحابی تھے اور ایک اور تھے، آپ لوگوں نے سنا ہے نا کہ کھڑے ہو کر نماز پڑھنے لگے، سورہ کہف پڑھنے لگے ہیں، ایک تیر آتا ہے، تیر لگا ہے، تیر کو نکال کر کنارے رکھ دیا، لیکن قرآن پڑھنے میں واللہ وہ لذت مل رہی تھی، اسے چھوڑا نہیں۔ تو اگر آپ کا دل صاف ہو جائے اللہ کے بارے میں تو اللہ آپ کو اپنی بیوی کے بغل میں لیٹنے میں بھی وہ مزہ نہیں آئے گا جو قرآن پڑھنے میں مزہ آئے گا۔ ساتھ میں مبالغت بات نہیں کر رہا ہوں، حقیقی بات کر رہا ہوں۔ بھلا بتائیے اگر کوئی اپنی بیوی اپنی محبوبہ کے بغل میں لیٹا ہوا ہو اسے تیر آ کر کے لگے چھوڑ کے بھاگے گا ہی نہیں بھاگے گا، وہ جی پوری ستھرا کو چھوڑ کے بھاگ جائے گا، شیخ کہہ رہے ہیں جی جائے کہ بیوی ہو۔ لیکن آخر وہ صحابی ایک تیر لگتا ہے، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ چونکہ ہمارے خیالات گندے ہو گئے ہیں اس لیے وہ واقعات ہمارے خیالات لگتے ہیں، حالانکہ واقعہ اور واقعہ ہے، یہ ایسی حقیقت ہے، کوئی رام کہانی نہیں ہے۔ یہ ایک تیر لگتا ہے اسے نکال کر کے رکھ دیا اور قرآن پڑھتے رہے، دوسرا تیر لگا اسے نکال کے رکھا اور قرآن پڑھتے رہے، خون بہ رہا ہے، ظاہر بات کوئی پتھر نہیں لگا ہے، کوئی ڈھیلا نہیں لگا ہے، تیر لگا ہے جس میں گندا سوراخ کر کے چلا گیا ہوگا، لیکن وہ لذت قرآن کی مل رہی تھی۔ ظاہر بات بغیر تدبر اور سمجھے وہ لذت نہیں مل سکتی، بغیر تدبر کے وہ سمجھے ہوئے وہ لذت نہیں مل سکتی ہے۔ ساتھیو خیر، چلتے چلتے ہم یہ آتے ہیں کہ تدبر کے مراحل کیا ہوں، اسی پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ دو چیزیں رہ جائیں گی وہ کسی اور مجلس میں، وہ کیا دو چیزیں رہیں گی؟ ایک چیز یہ کہ تدبر کا طریقہ کیا، ہم تدبر کیسے کریں، اور دوسری چیز رہے گی کہ تدبر میں رکاوٹ بننے والی کون سی چیزیں ہیں۔ نہیں شیخ، لیکن اب میری ہمت نہیں، صرف دو باتیں کر کے میں اپنی بات بند کرتا ہوں۔ تدبر کے مراحل، تدبر کے مراحل ساتھیوں دیکھیں، قرآن جیسے کہ ہم نے کہا تدبر ہر انسان سے مطلوب ہے، اور میں چاہوں کہ ہمارے بھائی خاص طور پر جو لوگ ان پڑھ ہیں یا جو عربی سے ناواقف ہیں اس پر غور کریں گے۔ پہلا مرحلہ تدبر کا یہ ہے، جو لوگ عربی زبان سے ناواقف ہیں وہ تدبر کس طرح کریں، وہ قرآن کی عبارت پر ذرا غور کریں۔ آپ واللہ دنیا میں کوئی ایسی کتاب، نہ شعر کی نہ نثر کی کتاب آپ کو ایسی ملے گی جس کے پڑھنے میں اتنی آسانی ہو اور جس کے پڑھنے میں اتنی لذت ملتی ہو، حتیٰ کہ سننے والا اگر مسلمان بھی نہیں ہے وہ بھی اس سے اثر لیتا ہے۔ جاپان کی ایک نامہ نگار عورت صرف اس پر مسلمان ہوئی تھی کہ ایک لڑکے کی زبان سے پیاری آواز میں پڑھتا تھا قرآن مجید کو، پڑھتا اس نے سن لیا تھا، صرف اس پر مسلمان ہوئی تھی۔ اور مجھے ہمیشہ واللہ، ہمارے استاد قاری خلیل الرحمان صاحب تھے جنہوں نے فیضان میں قرآن پڑھایا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے ہو گئے ہیں، ان کی باتیں اور ادائیں مجھے نہیں بھولتی تھیں۔ ایک ان کی بات یہ بھی نہیں بھولتی ہے کہ وہ بتانے لگے، ایسے بیٹھے تھے پڑھا رہے تھے، بتانے لگے کہ ایک بار میں، اور شاید اس وقت بیمار تھے، میں فارغ ہو گیا تھا، چھٹی سے دوبارہ گیا ان کے یہاں ملاقات کے لیے گیا ہوا تھا، ان کے گھر پر ریٹائر ہو گئے تھے، ملاقات کے لیے گیا ہوا۔ تو بتاتے ہیں کہ ایک بار جوانی میں اپنی، ماشاءاللہ ان کی آواز بڑی پیاری تھی، اس وقت اگر زندہ ہوتے اور ریکارڈ کا وقت ہوتا تو ان کی قراتیں ریڈیو اسٹیشن سے نشر ہوتی رہتی، ماشاءاللہ اتنی پیاری ان کی آواز تھی۔ قاری خلیل الرحمان صاحب وہ بیان کرتے ہیں کہ ایک بار میں دیہات کے علاقے میں اپنے کسی شاگرد کے یہاں گیا، اس نے بڑا بلایا، تو جب عشاء کے بعد اور مغرب کے بعد ہم بیٹھے ہیں تو لوگوں نے کہا قاری صاحب ذرا قرآن سنا دیجئے، قاری صاحب ذرا کچھ سنا دیجئے۔ کہا تو رات میں ہم نے ایک رکوع دو رکوع جو ہم سے ہو سکتا تھا پڑھ کر کے سنایا۔ کہا کہ صبح سو گئے، پھر صبح فجر کے بعد
بیٹھے ہوئے تھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ دو تین ہندو مرد اور عورت آتے ہیں اور کہتے ہیں گھر والے سے کہ ان سے کہہ دیجئے کہ جو گانا رات کو سنایا تھا وہ گانا ہمیں بھی سنانے آئے. جو گانا رات کو سنائی وہ تم کے نزدیک گانا ہی ہے نا, جو گانا رات کو پڑھے تھے وہ گانا ہم کو بھی سنا دیں. ہوا کیا کہ مسلمان کے گھر ہی کے بغل میں وہ ہندو کا گھر تھا, تو جو رات کو قاری صاحب پڑھ رہے تھے سناٹا چھایا ہوا تھا, قاری صاحب کی ماشاءاللہ پیاری اور سرلی آواز وہاں تک پہنچی تو وہ بھی غور سے سننے لگے کون کیا پڑھ رہا ہے, اور قاری صاحب کی آواز میں اتنا محو ہو گئے کہ یہ فیصلہ کیا کہ ہاں کل کیا کرتے ہیں, صبح کو قاری صاحب کا گانا ہم بھی اپنے گھر بلا کر کے سنیں گے. تو قاری صاحب نے کہا اچھا سنا, تو کہا کہ یہاں نہیں میرے گھر چلیے, یہاں یہ گانا ہم آپ سے نہیں سنیں گے, یہاں تو کل سن لیا ہے, آپ میرے گھر چلیے. کہا اب کیا کرنا, اب ضد کر رہا تھا, وہاں پر گیا تو کیا دیکھتے ہیں کہ گھر کو بالکل دروازے پہ صفائی کی ہے, پانی چھڑک دیا ہے, ایک چارپائی بچھائی ہے اس کے اوپر سفید بالکل نئی چادر بچھائی ہے, اور تھوڑا سا کچھ پھول اول رکھا ہے جس طریقے سے اپنے یہاں کیرتن وغیرہ کرتے ہیں تو بلاتے ہیں, اور ہمیں اس چارپائی پر بیٹھا دیا اور کہا قاری صاحب ذرا وہی گانا جو رات کا سنا وغیرہ ہم کو سنا دیجیے. تو کہتے ہیں وہاں رہا کر کے ہم نے سورہ قل یا ایھا الکافرون پڑھ کر کے ان کو سنا دیا. تو ساتھیوں کہنے کا مطلب کہ جو لوگ نہیں عربی جانتے نہیں سمجھتے ہیں تو قرآن کو ذرا ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھ کر کے, یا ایسے جو ٹھہر ٹھہر پڑھنے والے ہیں ذرا سوچیں اور اندازہ لگائیں قرآن کا انداز کس طریقے سے آسان ہے, جیسے صاف شفاف زبان کے اوپر پانی بہ رہا ہو. ایک پانی بہتا ہے نا, اور زمین اونچے نیچے ہوتی ہے پانی کیسے ایسے کر کے بہتا جاتا ہے, اور ایک زمین صاف رہے پانی کس سیدھے سے بہتا چلا جاتا ہے. تو قرآن ایسے ہی پڑھتا جائے آدمی پڑھتا جائے تو زبان سے ادا ہوتا رہتا ایسے ہی جیسے صاف زمین کے اوپر پانی بہ رہا ہے. تو اس کے اوپر توجہ کر لیں. دوسری بات یہ ہے کہ قرآن کے ترجمے کو کسی سے پڑھ کر کے سننے کی کوشش کریں اگر اپنے پڑھنا نہیں جانتے, یا اپنے پڑھیں. واللہ ہم نے ایسے لوگوں کو دیکھا, ہم نے اپنے والد صاحب عربی کا ایک لفظ جاء و ذهب بھی نہیں جانتے تھے, لیکن آخری عمر میں ہم نے دیکھا کہ ترجمے سے قرآن پڑھ پڑھ کر کے ترجمے سے انہیں بسا اوقات ایسی چیزیں معلوم تھیں, اور مجھے ابھی تک یاد ہے پورا چونکہ بوڑھے ہو گئے تھے اس لیے یہ آیت کثرت سے پڑھتے تھے وَمَن نُعَمِّرُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ أَفَلَا يَعْقِلُونَ, یہ بہت اس کو پڑھا کرتے تھے. تو بہت سی چیزیں انہیں لوگوں سے سن کر کے یا قرآن پڑھ کر کے یاد ہو گئی. ابھی پچھلے مہینے کا میں ایک لطیفہ آپ کو سناتا ہوں. ایک شخص الغات میں آیا ہمارے پاس اور مشکل سے تین چار مہینے رہا, وہ درس میں حاضر ہونے لگا, اسے توحید اور شرک کا فرق سمجھ میں آ گیا, حالانکہ انہی لوگوں میں تھا جو چڑھاوے وغیرہ چڑھایا کرتے تھے, اس کے سمجھ میں آ گیا. پھر اس کے بعد ریاض چلا گیا لیکن ٹیلی فون پر ربط رہا, اس کو سمجھاتا رہا, وہاں کہا کس سے ملو گے ایسے ملتا رہا. اس کے بعد وہ امارات دبئی چلا گیا, اس کو ہم نے اپنے بھائی کا نمبر دیا شیخ, ان کے پاس آتا جاتا رہا, یعنی بالکل جاہل. لیکن ابھی چند دن پہلے ملاقات ہوئی, اور ریاض میں دمام ہی سے پچھلی بار آیا تھا شعبان میں ہمارے خیال تھے, تو میں واپس جا رہا تھا تو بدد ہوا کہ میں آپ کو ریاض سے الغات میں چھوڑ کر کے آؤں گا اپنی گاڑی سے, تو مجھے پہنچانے گیا تو راستے میں چیزیں سناتا رہا. اب آپ مانیں گے بالکل, یعنی قرآن کے زال زے اور جی میں بھی اسے فرق نہیں ہے, لیکن قرآن ترجمے سے پڑھ کر کے اہل علم کے ساتھ بیٹھ کر کے ان سے سن کر کے بات دلیل قرآن کی جو یاد کی ہے, تو ایک بار شفاعت کا مسئلہ اس ذکر کرنے لگا تو کہا فلا جگہ شفاعت کا مسئلہ آیا تو ہم نے کہا تمہیں یہ آیت نہیں معلوم ہے من جل جی یشفع عندہ, کیا پڑھتا ہے من جل جی یشفع عندہ, یعنی اسے سیدھا پڑھنا بھی نہیں آ رہا ہے, لیکن لوگوں کے ساتھ بیٹھا سوچنے سمجھنے کی کوشش کیا اور دلیل کے طور پر قرآن مجید کی آیت بھی یاد کیے ہوئے ہیں. تو ایسے جو لوگ نہیں پڑھنا جانتے قرآن ترجمے سے قرآن پڑھیں, لوگوں سننے کی کوشش کریں. بلکہ میں تو چاہتا ہوں کہ کسی کمرے میں چار چھ آٹھ دس آدمی موجود ہیں تو ان کی مجلس بیٹھنی چاہیے ایسے کہ قرآن کا ترجمہ پڑھ کر کے سنایا جائے, اور یہ ہمارے اہل حدیث میں بہت کمی ہے. حدیث کا درس خوب ہوتا رہے گا لیکن قرآن کا درس بہت کم ہوگا. اور دوسرے وہ لوگ مرحلہ جو ہے جو عربی سے واقف ہیں, عربی سے
واقف ہیں، ہم جیسے چھوٹے قسم کے مولوی ہیں، ہے کہ نہیں ہے، تھوڑے سے پڑھے لکھے ہیں، یعنی قرآن کے وہ گہرائی تک نہیں پہنچ سکتے، انہیں چاہیے کہ فرصت اور بساط کے مطابق قرآن مجید پر غور کرنے کی کوشش کریں، اور اس سلسلے میں جو معاون کتابیں ہو سکتی ہیں، جو معاون کتابیں ہو سکتی ہیں، اس طرف توجہ دینے کی ضرورت کریں۔ اور میں چاہوں گا کہ اس سلسلے میں اگر علامہ امرتسری رحمہ اللہ کتاب تفسیر القرآن بکلام الرحمن سوچ کر کے پڑھ لی جائے، واللہ ہندوستان میں تدبر پر جیسا علامہ امرتسری نے دونوں تفسیریں لکھی ہیں مجھے اور کوئی تفسیر نہیں ملی۔ میں نے موافق کی پڑھی، مخالف کی بھی پڑھی، ہم نے موافق کی لوگوں کو پڑھی، اور تدبر قرآن کو بھی ہم نے بہت کچھ پڑھا ہے، جس کا نام رکھا تدبر قرآن، اور اس میں بات بڑی بنیادی جو کوتاہیاں ہیں اس پر لوگوں کو توجہ دینی چاہیے کہ اس کتاب کے مؤلف نے عربی زبان کو، عربی نظم کو، ان چیزوں کو قرآن کی تفسیر کے لیے بنیادی چیزیں رکھی ہیں، اور حدیث رسول اور صحابہ کے اقوال کو ثانوی چیزوں میں شمار کیا ہے۔ یہ بہت بڑی بھول ہے، آخر قرآن کو اللہ کے رسول نہیں سمجھے تو کون سمجھے گا، اور آپ کی بات تم ثانوی جگہ دے رہے ہو۔ تو ہم نے موافق کی بھی کتابیں پڑھی اور مخالف کی بھی۔ علامہ امرتسری نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے لے کر کے والناس تک پورے قرآن کو ایک سلسلے کلام کے اندر جوڑ دیا، ایک آیت کا تعلق دوسری آیت سے کہا، یہ بیان کیا، اور یہ تدبر ہے، سوچنا چاہیے ہمیں اور آپ کو، حتیٰ کہ ایک سورت کا تعلق دوسری سورت سے کیا ہے، علامہ نے ترجمہ اور بین القوسین اس کو بھی جوڑ کر کے بتایا۔ لیکن ہم اہل حدیثوں کی بدبختی ہے کہ اس کتاب کو چھاپنے کا حق ادا نہیں کیا ہے لوگوں نے۔ اس کی سب سے واضح مثال یہ ہے کہ 100 صفحے کتاب کے آخر میں رکھا جو کتاب کا حاشیہ ہے، یعنی آدمی پہلے صفحہ میں پڑھے اور حاشیہ آنے کے لیے 700 صفحہ کے بعد میں جائے، یہ کون سی ترتیب؟ سوچے آپ، پہلے صفحے کا حاشیہ کہاں پر رکھا گیا ہے؟ 781 صفحے کے اوپر رکھا گیا۔ یعنی اگر اس کو صحیح طور پر چھاپا جائے تو تدبر قرآن کے لیے یہ کتاب بڑی بہترین ہے۔ اور جو لوگ مزید توجہ دینے کی کوشش کریں، ظاہر بات ہے تفسیر القرآن بکلام الرحمن کے اندر بہت غور کرنا پڑے گا، اس لیے کہ بعض چیزیں علامہ کی فقہ اور واللہ ان کی سمجھ کے اوپر اشاش ہوتا ہے کہ اس زمانے میں اس قسم کا آدمی پیدا ہوا جو اتنی گہری نظر لغہ عربیہ پر، کتب بلاغہ پر، کتب منطق پر، کتب فلسفہ پر، اور قرآن سنت پر رکھتا تھا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ ہیں وہ اس کتابوں کے پڑھنے کی طرف توجہ دیں۔ بس اسی بات پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، جیسا کہ ہم نے کہا کہ یار زندہ صحبت، باقی بات جو ہیں ان صحبات میں رکھی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے دل میں قرآن مجید کی محبت ڈال دے، اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو قرآن مجید کو تدبر سے، غور سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو ہمارے اور آپ کے دلوں کی روشنی بنائے، اللہ تعالیٰ قرآن مجید کو ہمارے اور آپ کے لیے شفاعت کا ذریعہ بنائے، اللہ تعالیٰ قیامت دن قرآن مجید کو ہمارے اور آپ کے لیے حجت بنائے، ہمارے اور آپ کے خلاف حجت نہ بنائے۔ اے اللہ تعالیٰ ہمیں وہ توفیق دے کہ قرآن کے محکم آیات کے اوپر ہم عمل کریں، اس کے متشابہ کے اوپر ہم ایمان لے آئیں، اس میں جو بات سمجھ میں آتی ہے ہم اس کو اپنانے کوشش کریں، اور جو بات سمجھ میں نہ آتی اس پر غور کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرما۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔